السلام علیکم، آج کی ویڈیو کریں شروع، امید ہے خیر آفیت نہ لو سو رات تھی گئی تھا بارش چیک کرو، ماشاء اللہ موسم بڑا خوشگوار تو پیارا پڑ گیا، ہلکی ہلکی ہوا ہے، بالکل ہلکی ہلکی، کل چلے کھلے کٹنے پہنا جی پانی لاتا نہیں کپار آ رہے سن لال والی راہ دیتی ہے رات ہوا جاتی گڈے آ گئے بدل دے سڑک کے نال مٹی جمی پی ہے نا پریس تھی پی پریس جس سڑک مطلب خراب ہوتی پانی دوبے پھیری کے نل کے ہلکے جس بالکل پلین ہے صاف تھی گئی ہے، اس وجہ سے لیبر کمان رہی ہوتی ہے، چیک کرو